یا الہی بخش دے سید کو روز حشر تو. نسرین انصاری ہیں، ان کا سوال یہ ہے، کچھ انہوں نے اگزامپل بھیجے تھے کیک کے اوپر جاندار کی تصویر بنی جاتی ہے، آج کل کارٹون بھی بنائے جاتے ہیں، اور جس کا برتھ ڈے ہوتا ہے اس کی فوٹو بھی جو ہے نا پرنٹ کرانے کا معاملہ چل رہا ہے تصویر کے اوپر، یعنی کیک کے اوپر تصویر کا. تو ایسے کیک کو بنانا بنوانا یہ جائز نہیں ہے، یعنی جاندار کی تصویر کو کیک کے اوپر چھاپنا کارٹون کی شکل میں، یا ملائی سے یا کھانے کے کسی سامان سے جاندار کی تصویر بنانا. اور یہ چاکلیٹ وغیرہ سے بھی گڈے گڑیا ڈیزائن کیے جاتے ہیں اور فوٹو بھی تصویر پہ کیک پہ پرنٹ کر دی جاتی ہے، یہ جائز نہیں ہے. اگر کیک وغیرہ بنانے یا تو جاندار کی تصویر یا اس میں چہرہ نمایاں نہ ہو، کوئی ایسی دوسری چیزیں بنائی جا سکتی ہیں، نیچرل چیزیں بنائی جا سکتی ہیں، کریم سے یا کیک سے یا اس کے اندر چاکلیٹ وغیرہ کا جو فلیور ہو اس طریقے سے کہ جو جاندار کے حکم میں نہ ہو. باقی جاندار کی تصویر کیک پر یا اس طریقے سے کسی چیز سے نہیں بنانی چاہیے. اگر کوئی ایسا آرڈر ہے تو اس کو منع کیا جا سکتا ہے آسانی سے کہ بھائی یہاں پر یہ نہیں بنتا، بلکہ بدلے میں یہ چیز بن جائے گی، دوسری چار چیزوں کا آپشن ہو سکتے ہیں وہ بن جائے گی، یا پھر کوئی ایسی چیز کے جو جاندار میں نہ ہو، مطلب اس کی آنکھیں کان ناک وغیرہ یہ سب نہ بنائیں، باقی کوئی ایسا اسٹرکچر کارٹون ٹائپ بنا دیں کہ جو جاندار کے چیزیں پائی نہ جاتی ہوں تو بن سکتی. جو آپ نے تصویریں بھیجی ہیں کیک کے اوپر چھپی ہوئی بچوں کی، تو وہ تو واقعی فوٹو ہے اور اسی کو پرنٹ کر کے تصویر پہ بنا دیا گیا. اور ہاتھ سے بھی کچھ ایسے ڈیزائن ہیں کہ جو جاندار کی تصویر، ہاتھی وغیرہ اور گھوڑے اور اس طریقے سے چھوٹے چھوٹے کارٹون کیک کے اوپر بنے ہیں، تو یہ بھی نہیں بنانا چاہیے. کب سے اپنی خطاؤں کا شمارا جائے گا.